کی پرنسپل ہیں, ان کی خدمات, اردو خدمات اور طلبہ کی خدمات کے لیے ڈاکٹر نکہت آرا شاہین کو یہ ایوارڈ پیش کیا جاتا ہے. اردو اکیڈمی نے یونانی طب سے تعلق رکھنے والے اساتذہ کی خدمات کا اعتراف کے طور پر یونانی میڈیکل ایوارڈز بھی دیے ہیں. ڈاکٹر تنویر ممتاز, پروفیسر, ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ